کریٹیکلی نظریاتی اعتبار سے قرآن مجید کا موضوع توحید ہے، عملی اعتبار سے قرآن مجید کا پیغام تقویٰ ہے، اور تیسری بات بھی میں نے عرض کی تھی کہ کوئی نظریہ بغیر نظام کے قائم نہیں ہوتا، اور کوئی نظام عمل بھی بغیر نظام کے برقرار نہیں ہوتا. اگر ایک لفظ میں جواب مانگا جائے کہ قرآن مجید کا نظام عمل کیا ہے، تو وہ بھی ایک لفظ میں جواب موجود ہے، اور وہ ہے ولایت. قرآن مجید کا نظری اساس، نظری بنیاد، قرآن مجید کا نظریہ، قرآن مجید کا موضوع توحید، قرآن مجید کا نظام ولایت، قرآن مجید کا عملی پیغام تقویٰ. اگر یہ چیزیں ذہن عالی میں ہوں تو پھر یہ بات کہ پروردگار اس آیت میں فرما رہا ہے کہ ایمان، یعنی دنیا دھوکے کا سودا ہے. دو چیزیں نہ ہو، غرور نہ ہو، کبر نہ ہو، تکبر نہ ہو. اور یہی تمثیل ہے طور اور موسیٰ کی حکایت میں. آپ یہ بتائیں کہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی تجلی، اللہ کی تجلی جو اس کا کلام ہے، خود قرآن کہتا ہے کہ اگر یہ کلام، سورہ حشر اٹھا کے دیکھیے، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضر